वेलकम बैक। ईरान से किसी भी वक्त दोबारा मुज़ाकरात शुरू हो सकते हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, फिलहाल सूरत-ए-हाल बहुत अच्छी है, आबनाए हुर्मुज़ पर हमारा कंट्रोल बरकरार है, जहाज़ों की आमदोरफ्त जारी है, गुज़िश्ता हफ्तों के दौरान बहुत ज्यादा तेल वहां से गुजरा है। ईरान को जौहरी हथियार मुकम्मल खत्म करना होंगे, उनके पास जौहरी हथियार नहीं हो सकते। ईरान के पास जौहरी हथियार होंगे तो वो उसे इस्तेमाल करेंगे, हम इसकी इजाजत नहीं दे सकते। At some point, right now, I think the situation is so good. They have to get rid of no nuclear weapons. Iran cannot have a nuclear weapon. You know why? Because they'd use it, and we're not going to let them use it. हुकूमत का डीजल की कीमत में 32 रुपए से जायद कमी का इंदिया। वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक ने बताया कि रिफाइनरीज ने वजीर आजम की दरख्वास्त कबूल कर ली है। ओगरा की जानिब से जल्द ही कीमतों का ऐलान किया जाए। वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा कि वजीर आजम की हिदायत पर रिफाइनरीज से मुज़ाकरात किए। ने हुकूमत की दरख्वास्त को कबूल कर लिया है और उन्होंने ये फैसला किया है कि डीजल की कीमतों के अंदर 32 रुपए से ज्यादा की कमी। ओगरा चंद लम्हों के बाद अपनी कैलकुलेशनों को हतमी शक्ल दे के अवाम के सामने लेके आएगा। वजीर आजम ने ये खुसूसी हिदायत जारी की कि मुज़ाकरात किए जाएं। बहुत बड़ा कदम है और ये वजीर आजम की तरफ से अवाम को तोहफा है, एक बहुत बड़ा रिलीफ है। मीर रजा कत्ल केस में मकतूल के वालिदैन ने बराह रास्त तफ्तीश की निगरानी की दरख्वास्त कर दी है। दरख्वास्त में कहा गया है कि नई तफ्तीशी टीम की भी खुदकुशी का मौक़िफ़ बरकरार रखने पर तवज्जो है। इस हवाले से मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे आसिफ खान से। आसिफ, अपडेट कीजिएगा। ये 22 सफ़ात पर मुश्तमिल ये दरख्वास्त है जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वज़ीर आला सिंध और जो पुलिस के आला हुकाम हैं उन्हें ये सेंड की गई है, उन्हें भेजी गई है। और इस दरख्वास्त के अंदर सबसे पहला जो नुक्ता है वो यही है कि जो नई तफ्तीशी टीम है वो नए शवाहिद तलाश करने के बजाय जो खुदकुशी है उसके मौक़िफ़ को बरकरार रखने पर तवज्जो दे रही है। इसके साथ साथ जो इस केस की पहली जो टीम थी, यानी जो असल तफ्तीशी टीम थी, उसकी जानिब से मीर रज़ा की खुदकुशी का मुबैना झूठा बयानिया पेश किया गया। इसके साथ साथ मीर रज़ा कत्ल केस में जो मुतादिद सीनियर पुलिस अफसरान हैं उनके खिलाफ कार्रवाई ना होने पर भी एतराज़ किया गया है। इसके साथ साथ इसमें वो तमाम पुलिस अफसरान के नाम दिए गए हैं जिसमें DIG ईस्ट हैं, SSP ईस्ट हैं, SP ईस्ट इन्वेस्टिगेशन है, उसके अलावा SIU के जो SP हैं वो हैं और दीगर पुलिस अफसरान जो इब्तिदा में इस केस में शामिल थे उनके खिलाफ कार्रवाई करने के ऊपर जो है वो किया गया है कि उनके खिलाफ जो है वो कोई कार्रवाई नहीं हुई। इन अफसरान के खिलाफ भी जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। और जो नई तफ्तीशी टीम है उसको ये चाहिए कि वो नए शवाहिद जो है वो जमा करे, लेकिन जो नई तफ्तीशी टीम है वो नए शवाहिद जमा नहीं कर रही। तो ये 22 सफ़ात पर मुश्तमिल ये दरख्वास्त है जो मकतूल हैं मीर रज़ा, उनके वालिदैन की जानिब से जो उनके वकील हैं जिब्रान नासिर, उन्होंने ये दरख्वास्त जो है वो वज़ीर आला सिंध, वज़ीर आज़म पाकिस्तान और पुलिस के जो आला अफसरान हैं उनको ये दरख्वास्त दायर की गई है। और उसमें यह मौका इख्तियार किया गया है कि इस जो नई तफ्तीशी टीम है उसको ये कहा जाए कि वो नए शवाहिद जो है वो जमा करे। और साथ साथ जो पुलिस अफसरान जो इब्तिदा से इस केस को खुदकुशी करार दे रहे थे उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई नहीं हुई, तो उन पुलिस अफसरान के खिलाफ भी कार्रवाई होनी चाहिए। इस दरख्वास्त में ये लिखा हुआ है। तो बहुत 22 सफ़ात पर मुश्तमिल ये दरख्वास्त है और इसके अंदर पूरा ये वाक़या लिखा है और तमाम जो नेग्लिजेंस थी पुलिस की वो तमाम इस दरख्वास्त के अंदर जो है लिखी गई। और साथ साथ ये कहा गया है कि जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, वज़ीर आला सिंध हैं, वो अपनी निगरानी में जो है इस केस की तफ्तीश करें। अच्छा आसिफ, ये दरख्वास्त वकील की जानिब से की गई है, तो क्या अदालत में भी कोई दरख्वास्त दी जाएगी? अब बिल्कुल इस हवाले से अब तक नहीं कहा गया। हो सकता है कि ये अदालत में भी ये दरख्वास्त जो है पेश की जाए, लेकिन अभी जो ये फ़िलहाल दरख्वास्त दी गई है ये वज़ीर आला सिंध, वज़ीर आज़म पाकिस्तान और जो पुलिस के आला हुक्काम हैं उन्हें ये दरख्वास्त जो है वो दायर की गई है। और इस दरख्वास्त के अंदर काफ़ी तफसील है, पूरे इस केस की तफसील है और जिनकी नेग्लिजेंस थी इस केस में अब तक क्या क्या होता रहा उस हवाले से तफसीलात हैं वो इसमें शामिल हैं। तो अब तक ये नहीं बताया गया कि आया यही दरख्वास्त जो है ये कोर्ट में भी जमा कराई जाएगी या नहीं। इस हवाले से अब तक जो है वो कुछ चीज़ सामने नहीं आई है। अच्छा, इब्तिदा में देखा गया था कि जो दूसरी तफ्तीशी टीम के जो सरबराह थे उन पर एतमाद का इजहार किया गया था, आमिर फारूकी पर, तो इस दरख्वास्त में उनसे मुतालिक भी कुछ कहा गया है? देखिए
باقاعدہ ان کا نام تو اس درخواست کے اندر شامل نہیں ہے، نہ ہی ان کے نام کے حوالے سے کچھ اس میں کہا گیا ہے، لیکن پوری تفتیشی ٹیم کو جو ہے وہ اس کے اندر بس یہ لکھا گیا ہے کہ جو نئی تفتیشی ٹیم ہے وہ نئے شواہد جمع نہیں کر رہی. اس کے اندر یہ لکھا ہے، باقی ساتھ ساتھ یہ لکھا ہے کہ نئی تفتیشی ٹیم کو چاہیے کہ وہ نئے شواہد جمع کرے اور اس کے اوپر کام کرے، لیکن جو نئی تفتیشی ٹیم ہے وہ خودکشی کے واقعے کے اوپر ہی جو ہے وہ تفتیش کر رہی ہے. تو اس میں یہ لکھا ہے اور باقاعدہ اس کے اندر کوئی ان کو کوٹ نہیں کیا گیا. جو تفتیشی ٹیم کا کوئی موقف سامنے آیا، ان کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں، اس حوالے سے سندھ پولیس کا ایک موقف سامنے آیا ہے. گزشتہ روز سندھ پولیس کی جانب سے بہت تفصیل سے اس حوالے سے ایک جو ہے وہ اعلامیہ جاری کیا گیا تھا اور اس میں اب تک کی جو ہونے والی پیش رفت تھی اس سے آگاہ کیا گیا تھا. اور وہ پیش رفت کیا ہے کہ جو کیمیائی تجزیاتی رپورٹس تھیں وہ سامنے آئی تھیں. اس کے حوالے سے بتایا گیا تھا کہ 3 رپورٹس ہیں کیمیائی تجزیاتی رپورٹس، وہ سامنے آئی ہیں. اس کے علاوہ جو اسمارٹ واچ ہے اور جو موبائل فون ہے ان کا فورنزک کروایا جائے گا لاہور سے. تو یہ تمام تر باتیں تھیں جو گزشتہ روز آئی جی سندھ کے جو ترجمان ہیں ان کی جانب سے ایک پریس ریلیز جاری کی گئی تھی جس میں یہ تمام تر باتیں تھیں. تو ابھی تک جو نئی انویسٹیگیشن تفتیشی ٹیم ہے اس کی جانب سے کوئی جو ایسی کارکردگی ہے جو ابھی تک سامنے نہیں آ سکی ہے. تو آصف، یہ تاثر کیسے ملا کہ یہ جو نئی تفتیشی ٹیم ہے ان کا بھی یہی رجحان ہے کہ یہ سوسائڈ کی طرف لے کر جا رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ تو ان کے والدین کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے، جو میر رضا کے والدین ہیں ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے، کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے، کیونکہ اب تک جو ہے وہ تفتیشی ٹیم کی جانب سے ایسے کوئی شواہد یا ایسا کچھ جو ہے وہ پیش نہیں کیا گیا. حالانکہ جو دوسری پوسٹ مارٹم رپورٹ تھی اس کے اندر واضح طور پر یہ بتایا گیا تھا کہ جو گولی ہے وہ پیچھے سے لگی تھی. اور اس کے بعد پھر جو کیمیائی تجزیاتی رپورٹس آئی تھیں اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جو ہاتھ ہے ان پہ گنز کے پاؤڈر بھی ملے اور دیگر جو شواہد تھے وہ بھی اس کے اندر جو ہے وہ سامنے آئے تھے. تو جو ان کے والدین ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو نئی تفتیشی ٹیم ہے یہ نئے پہلو سے کام نہیں کر رہی بلکہ یہ اسی پہلو پر کام کر رہی ہے جس پر پرانی تفتیشی ٹیم کر رہی تھی. تو آصف، 2 دن قبل جو ایک رپورٹ سامنے آئی تھی اس میں یہ بتایا گیا تھا کہ میر رضا کے دونوں ہاتھوں سے جی ایس آر پاؤڈر ملا تھا، جو گن کا جو پاؤڈر ہوتا ہے، یعنی کہ دونوں ہاتھوں سے انہوں نے گن چلائی تھی. اور رپورٹ میں یہ بتایا گیا تھا کہ یہ ممکن ہی نہیں ہو سکتا کہ کوئی بندہ اپنے ہاتھ پر ایسے اپنے ہاتھ سے کمر پہ گولی چلا سکے. تو پھر اب کیوں ان کے والدین ایسی بات کر رہے ہیں کہ جی یہ جو تفتیشی ٹیم ہے یہ بھی سوسائڈ کی طرف رخ کر رہی ہے اس کا؟ بالکل، یہ تو ان کے والدین کی جانب سے جو ہے وہ کہا جا رہا ہے. حالانکہ تفتیشی ٹیم کی جانب سے جو ہے وہ باقاعدہ اب تو سندھ پولیس نے بھی گزشتہ روز پورا یہ ایک اعلامیہ جاری کر دیا اور تمام جو اب تک کی تفتیش ہے اس کے حوالے سے بھی آگاہ کیا گیا. لیکن اس میں چونکہ کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی، کوئی ملزم جو ہے اس کو باقاعدہ طور پر شناخت نہیں کیا گیا اور اب تک جو ہے وہ یہ نہیں پتہ چل سکا کہ آیا قتل جو ہے کس نے کیا، کون جو قاتل تھے. تو اسی چیز کو بنیاد بنا کر جو والدین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو تفتیشی ٹیم ہے وہ اب تک قاتلوں تک نہیں پہنچ پائی. تو یہی اعتراض ہے والدین کا اور اب والدین چاہتے ہیں کہ جو وزیر اعلیٰ سندھ ہیں، وزیر اعظم پاکستان ہیں. ٹھیک ہے آصف، والدین نے براہ راست تفتیش کی نگرانی کی درخواست کر دی ہے. آصف خان اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ. سینئر رہنما اور وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال کہتے ہیں کہ ملک چلانے والوں کو یقین ہو گیا ہے کہ موجودہ نظام سے ملک نہیں چلایا جا سکتا. کراچی متعصب سندھ حکومت کے زیر تسلط نہیں چل سکتا. ملک بچانا ہے تو پیپلز پارٹی کی ناراضگی ایک طرف رکھ کر فیصلہ کرنا ہوگا. ہماری پارٹی میں بے شک اختلافات ہوں لیکن صوبوں کی بات پر ہم ایک ہیں. جہاں تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں پیپلز پارٹی قیادت وہاں گلہ کرے گی. پہلے آج کے فیلڈ مارشل صاحب نے پاکستان میں نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹس کو لازم و ملزوم قرار دیا. پاکستان چلانے والوں کو یقین ہو گیا ہے کہ ملک اس موجودہ نظام میں اب نہیں چلایا جا سکتا. جہاں سے بات اٹھ رہی اس سے گلہ کریں نا، ہمت پیدا کریں. سندھ حکومت کی کارکردگی کے حوالے سے ہمارے آپس میں اختلافات ضرور ہوں گے، اس معاملے پہ اختلاف نہیں ہے کیونکہ اب اس متعصب قسم کی جو ہے وہ صوبائی حکومت کے انڈر میں کراچی جیسا پوٹینشیل شہر نہیں رکھ سکتا. 18 سالوں میں 22,000 ارب روپے لے کر بیٹھ گئے. ڈیولپمنٹ نہ کر کے، کرپشن کر کے جو محرومی پیدا ہو رہی ہے، سندھ کشمور سے لے کر کراچی تک تباہی بربادی. سندھ کی تقسیم کے خواب دیکھنے والے جان لیں، صوبے کی سرحدیں ناقابل تقسیم ہیں. ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید نے کہا آرٹیکل 140A کی من پسند تشریح کرنے والے اپنی قانونی معلومات درست کریں. کراچی کی چابی مانگنے والے یاد رکھیں عوام اب بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے. کراچی کو دوبارہ لسانی سیاست کی طرف دھکیلنا چاہتے ہیں. بلدیاتی نظام پر لیکچر دینے والے اپنے دور میئرشپ اور مالی معاملات کا جواب دیں. سندھ کے بجٹ پر انگلی اٹھانے والے بتائیں انہوں نے کراچی کے لیے عملی طور پر کیا کیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.